बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं नवी सत्ती और बात करेंगे जनाब। परसों भी आपने बात की थी, बहुत ज्यादा टाइम लगा। अभी भी सिंध का गवर्नर अभी तक फाइनल नहीं हुआ, लेकिन केपी और पंजाब के गवर्नर दोनों फाइनल हो गए। वो गवर्नर कौन है, वो लगे कैसे हैं, इस पर थोड़ी सी बात कर लेते हैं। और इसके साथ साथ जो हनीफ अब्बासी और साबिक वजीर आजम जो है अनवर अल हक काकड़ के दरमियान जो लड़ाई हुई, उसके बाद शहबाज शरीफ साहब उसके बारे में क्या कहते हैं। अब ये कहा जा रहा है एक तरफ काकड़ साहब को भी कोई आशीर्वाद हासिल है और दूसरी तरफ हनीफ अब्बासी को भी आशीर्वाद हासिल है। और इस सारे खेल का फायदा किसको हो रहा है, नुकसान किसको हो रहा है, सच साबित सामने आ रहा है। उससे जो है वो क्या चीजें सामने आ रही हैं। अच्छा जी, बात कर लेते हैं जनाब। एक तो है सरदार सलीम हैदर, जो कि गवर्नर पंजाब जो है फाइनली जो है पीपल्स पार्टी की तरफ से फाइनल हो गए। उनका नाम आ गया, अब वो हलफ लेने जा रहे हैं। इसी तरह जो केपी में है वो आ गए हैं जनाब कुंडी साहब। अब जो कुंडी साहब हैं जनाब, उनकी जो चीजें हैं, फैसल करीम कुंडी। अब आपने देखा होगा कि जो केपी के में डी खान है, वहां से जहां से वज़ीर-ए-आला वज़ीर-ए-आला इस वक्त जो मौजूद है, अली अमीन गंडापुर, केपी के उनका तल्लक भी उसी से है, एक ही हल्के से है। अच्छा, इससे पहले जो आपने देखा होगा कि मौलाना फजल रहमान का हल्का भी वही है। अभी इससे पहले गवर्नर उनका है। और अब जो है वो गवर्नर आ गया फैसल करीम कुंडी, जो कि पीपल्स पार्टी से जिनका तल्लक है। तो ये यानी आप समझते हैं कि इस हल्के की अहमियत सबको पता है। और क्या मौलाना फजल रहमान को जो है वो सरप्राइज देने के लिए पीपल्स पार्टी ने ये फैसल करीम कुंडी को लगाया, या जो है वो अली मीन गंडापुर को जो है वो सरप्राइज देने के लिए। तो एनी हाउ ये ज़ाहिर है पीपल्स पार्टी का जो फैसला है। लेकिन पीपल्स पार्टी ने भी कोई बहुत बड़े जागीरदार को या बहुत बड़े उसको नहीं लगाया। इसी तरह दोनों जो है गवर्नर्स, और वो पीपल्स पार्टी के साथ जो है वो बड़े अरसे से मौजूद हैं। मैं आपको डिटेल उसमें बताता हूँ। अगर हम बात करें जी सरदार सलीम हैदर की, तो जो एक तो ये है कि सबसे पहले ये 1997 में जिला कौंसिल में ये जिला कौंसिल से मुंतखब हुए। और फिर उसके बाद 2002 में काफ लीग के प्लेटफॉर्म से ये इलेक्शन लड़े, पीपी 18 से ये तकरीबन 38,000 इन्होंने वोट लिया। फिर ये 2008 में पीपल्स पार्टी के प्लेटफॉर्म से एन ए 59 था, उसमें ये जीते और ये फिर वजीर भी बन गए। और उसके बाद फिर ये 2018 और 2024 में ये हारे, लेकिन ये पीपल्स पार्टी के साथ मौजूद रहे। अब ये ज़ाहिर है बताया जा रहा है कि 2018 में इनको ऑफर भी थी, क्या कहते हैं, पीटीआई की तरफ से। अब हो थी या नहीं थी ये अलग बात है, लेकिन ये पीपल्स पार्टी के प्लेटफॉर्म लड़े। 2024 में भी ये जो है वो पीपल्स पार्टी के से लड़े। अच्छा, ओवरऑल अगर मैं आपको इनकी फैमिली के बारे में बताऊं, तो एक तो बिजनेस इनका जो है, एक तो ये जो बताया जा रहा है कि 18-19-20 हजार कनाल जो है इनकी अपनी वहां पर जद्दी पुश्ती जगह है। और वो एक यानी सरदार कहलाते हैं वहां के। बिजनेस ऑयल फील्ड में इनका बिजनेस है, ओपीपीआई में। और फिर इनकी अगर फैमिली के बारे में बात करें, इनकी जो सरदार साहब की जो वाइफ हैं, वो जनरल सलीम अरशद कहोटा जो है, उनकी ये खाला भी हैं। और फिर उसके साथ साथ जनरल जो सलीम है, सलीम अरशद, उनके यहाँ चौधरी निसार अली खान की हमशीरा है। ये आप देख सकते हैं। और चौधरी निसार अली खान की जो भांजी है, वो सरदार सलीम हैदर साहब की वाइफ भी है। तो ये रिश्ता आप देख सकते हैं। तो यानी जनरल सलीम अरशद कहोटा वाले जो हैं वो इनके रिश्तेदार हैं। फिर चौधरी निसार अली खान के साथ बड़ा करीबी तल्लक है। ये फैमिली के आपस में और भी बहुत रिश्ते हैं। मजीद क्लोज फैमिली की बात करें, तो इनका एक बेटा है जो जेर तालीम है इंग्लैंड में। इनकी दो बेटियां हैं, एक बेटी जो है वो शादीशुदा है और एक बेटी अभी पढ़ रही है। यानी एक बेटा और दो बेटियां हैं इनकी। और इन इन ये खुद अकेले ही हैं। एक इनकी हमशीरा है, यानी एक ही भाई और एक ही बहन है। ये ओवरऑल मैं आपको अगर बताऊं तो अब ज़ाहिर है पीपल्स पार्टी ने क्योंकि बहुत सी बातें हो रही थी, आपको हिना रबानी खर की बात हो रही थी, कमर जमान कायरा के ऊपर बहुत से यानी प्रेशर भी था। कहा जा रहा था कमर जमान कायरा काफी हद तक मैनेज भी हुए, इस्टेब्लिशमेंट की बात भी उन्होंने सुनते रहे, वो बोले नहीं है। नदीम अफजल चंद बोलते भी रहे। तो कमर जमान कायरा को बहुत बड़ा धचका भी लगा और सब कहा जा रहा है कि वो बड़े परेशान है। और उन्होंने कहा जी कि मैंने बड़ा कुछ किया, इस्टेब्लिशमेंट पे ज्यादा उनको परेशानी है कि वो इस्तेमाल भी हो गए और ऊपर से वो नहीं हुए। लेकिन पीपल्स पार्टी के अंदर भी बात हो रही थी कि बार बार कमर जमान कायरा को लाना है, और गुज़िश्ता कई अरसे में वो कभी वो जीत भी नहीं सके। और फिर बहुत सी चीजें चल रही थी। एनी हाउ अब फर्दर इस पे अलग से बात करेंगे। दूसरी बात कर लेते हैं जनाब, फैसल करीम कुंडी। फैसल करीम कुंडी जनाब, ये 2002 में जो है आम इंतखाबात में पीपल्स पार्टी के तौर पर ये आए थे। उस वक्त एन ए 24 हुआ करता था डी खान से। और वो उस वक्त नाकाम रहे। फिर उसके बाद 2008 में ये आए। और उसके बाद ये मुंतखब हुए कौमी असम्बली के
اور ان کو ڈپٹی اسپیکر بنا دیا گیا. نوجوان پڑھے لکھے یہ اس میں شمار ہوتے ہیں پولیٹیشین میں. اور پھر اس کے بعد یہ جناب NA-24 2013 میں یہ اگین جو ہے وہ کامیاب ہوئے اور 2018 اور 2024 میں مسلسل یہ دو نشستیں ہار گئے. اس کے بعد آپ کو پتا ہے کہ 2018 میں بھی اور 2024 میں بھی علی امین گنڈا پور جو ہے وہاں سے جیتتے رہے. اب ان کے بھائی جو ہیں وہ علی امین گنڈا پور کے بھائی ابھی ریسنٹلی وہ جیتے ہیں. اچھا 2022 میں جب یہ آپ کو پتا پی ڈی ایم کی حکومت آئی تو اس وقت یعنی جو اس وقت کے وزیر اعظم ابھی بھی وزیر اعظم ہے پی ڈی ایم کے شہباز شریف, انہوں نے ان کو بنا دیا تھا ایسے پی ایم بنا دیا تھا جناب ان کے غربت کے خاتمے اور سماجی تحفظ کے حوالے سے وزیر اعظم کے معاون خصوصی بن گئے تھے. اور پھر یہ پیپلز پارٹی کہ میں مختلف عہدوں پہ فائز رہے, ترجمان بھی رہے, PPP کی انفارمیشن سیکٹری کے طور پر خدمات بھی دیتے رہے, اور فائنلی ان کو گورنر KP کے لگا دیا گیا. یہاں پر بھی بڑی ٹسل تھی, ہم نے کل بھی بات کی تھی کہ پرویز خٹک کے حوالے سے اسٹیبلشمنٹ کا بڑا پریشر تھا مسلم لیگ نون کے اوپر بھی اور پیپلز پارٹی کے اوپر بھی, کیونکہ پیپلز پارٹی کے ساتھ بیسیکلی طے ہوا تھا کہ آپ کا گورنر ہوگا, تو وہاں پر بہت زیادہ پریشر تھا پیپلز پارٹی کے اوپر بھی کہ وہ چیزیں جو ڈیسائیڈ ہو چکی تھیں اب ان کو دوبارہ بار بار کیوں ڈسٹرب کیا جا رہا ہے. تو اس میں ظاہر اسٹیبلشمنٹ کو بیک فٹ پہ جانا پڑا. پرویز خٹک جو ہے وہ سمجھتے تھے کہ شاید پرویز خٹک کو لگانے سے علی امین گنڈا پور کو شاید پریشرائز کیا جا سکتا ہے. پرویز خٹک جو ہے وہ جوڑ توڑ کے ماہر ہیں, پرانے سیاستدان ہیں, پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی روابط ہیں یہ وہ, لیکن فیصل کریم کنڈی کو لگا کر پیپلز پارٹی نے یہ ایک تو یہ تاثر ضرور دیا کہ ان کا جو اپنا ورکر ہے, کہ اپنا جو سیاستدان ہے اگر ان کے ساتھ انٹیکٹ رہے گا تو ظاہر ہے وہ چیز آئے گی. اچھا اب آخری بات کر لیتے ہیں, وہ ہے جناب حنیف عباسی صاحب کی اور انوار الحق کاکڑ کی جو لڑائی ہوئی ہے, اس میں مزید جو ہے نا وہ ڈیولپمنٹ کیا ہوئی ہے کہ جناب اب کہا جا رہا ہے کہ شہباز شریف کو بھی کچھ شکایات ہوئی ہیں کہ آپ حنیف عباسی کو آپ لگام دیں گے یا نہیں دیں گے. ٹھیک ہے, آپ حنیف عباسی جو ہے وہ کوشش کر رہے ہیں, تڑپ رہے ہیں کہ کسی طریقے سے ان کو کوئی عہدہ ملے, تو اگر عہدہ دینا ہے تو عہدہ دے دیں, لیکن اس طریقے سے وہ کبھی لیگی جو ہے نا رہنماؤں کے خلاف اور کبھی کس کے خلاف, یعنی وہ لوگ ہیں جن لوگوں نے مسلم لیگ نون کو یا ان لوگوں کو فارم 47 کے تحت لانے کا یہ نہیں کیا. آپ اسی سے اندازہ کر لیں کہ وہ سابق وزیر اعظم ہے, اس وزیر اعظم کی اپنی اوقات یہی ہے کہ وہ یہی کہہ رہا ہے کہ وہ بلیک میل, یعنی سمجھ آتی ہے حنیف عباسی نے کہہ دیا کہ جی آپ نے وہ کیا, اور ظاہر ہے نگران حکومت کے جتنے بھی فیصلے ہوتے ہیں. اور آپ کو یہ بھی بتا دو, آپ پوری سیاست ذرا اسٹڈی تو کریں آپ کے پڑوسی ملکوں میں, آپ کے کسی بھی ملک میں یہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہوتا ہے, اس کیئر ٹیکر سیٹ اپ کا فائدہ کون اٹھاتا ہے یہ بھی سب کو پتا ہے, اور اس دفعہ مزید کھل کے سامنے آ گیا. نقوی صاحب, کاکڑ صاحب, واوڈا صاحب, یہ سارے چیزیں وہ ہیں جو اسٹیبلشمنٹ کے پے رول پہ جناب ان کے اشاروں پہ ناچتے ہیں, اور اس کے بعد پھر آپ دیکھتے ہیں کہ وہ لوگ ان پارٹیوں میں سے بھی ایسے لوگوں کو جتوایا گیا جو فارم 47 کے حوالے سے, تو ظاہر ہے پھر وہ ووٹ بھی ان کو دے رہے ہیں. کسی کی ضرورت نہیں ہوئی MQM کی کہ ان کو بھی اتنی بڑی سیٹیں دے دیں گے, انہوں نے شاید خود ہی ہاتھ جوڑ لیں گے, بس بھائی بس کریں آپ, تو ہم کسی کو کیا بتائیں گے کہ اتنی سیٹیں ہمارے پاس ہے. لیکن دوسری طرف وہ ناخوش ہیں کہ جناب ہم کوئی بات خود کر نہیں سکتے کیونکہ اسٹیبلشمنٹ ڈنڈا دے دیتی ہے, جناب آپ نے ادھر ووٹ دینا ہے ادھر ووٹ دینا ہے. تو اب اگر کاکڑ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ فارم 47 کی پیداوار ہے, اگر میں سچ بول گیا, اس سے پہلے لیاقت چٹھا بھی سچ بول گیا تھا اور وہ بھی ابھی تک آپ کو پتا اٹھایا گیا ہے, واپس نہیں آیا, تو یہ تو سلسلہ جو ہے وہ سب کو پتا چل گیا ہے. اب وہی لوگ آپس میں لڑنا شروع ہو گئے, آپ دیکھیں گے 6 ماہ مزید گزریں گے تو یہ سارے ہی آ جائیں گے. ابھی تو رانا ثناء اللہ تھوڑا سا بول رہے تھے تو ان کو مشیر بنا دیا گیا, جاوید لطیف کو سنا ہے کہ وہ خاموش کروا دیا گیا, ان کو بھی کوئی اشارہ ملا ہے کہ جناب آپ کو بھی میاں صاحب واپس آ رہے ہیں, آپ کو بھی کہیں ایڈجسٹ کیا جائے گا, وہ کہیں مریم نواز کے سیاسی مشیر نہ بن جائیں یا کوئی اور عہدہ اگر ہے تو اس میں نہ بن جائے. تو ابھی یعنی ایک تو تاثر یہ جا رہا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب پارٹی کی صدارت سنبھال لیں, اور ساتھ جو ہے اسحاق ڈار کو انہوں نے وائس, یعنی یہ بیسیکلی عوام کو بے وقوف بنانے کے لیے نیکسٹ بھی کوشش یہ کی جائے گی, کیونکہ نون لیگ کے پاس اس وقت بیانیہ نہیں ہے, اور نیکسٹ بیانیہ یہی ہوگا کہ ہم نے دیکھیں سیاست سے شہباز شریف بالکل کنارہ کشی ہوگی, اب جو ہے نا وہ نواز شریف آئے گا اور نواز شریف کی پارٹی آئے گی, اب جو ہے شہباز شریف نظر نہیں آئے گا. تو یہ اس کے علاوہ اور کوئی چیز نظر نہیں آئی. ابھی جو کسانوں کا معاملہ ہے وہ آپ کے سامنے ہے, انتہائی خطرناک صورتحال ہے پنجاب میں, کہ پہلے یعنی اس وقت یہ گندم درآمد کی گئی, جب پتہ بھی ہے کہ 1-2 ماہ کے بعد پاکستان کی اپنی گندم جو سندھ کی اور پنجاب کی آنا شروع ہو جائے گی. اب وہ امپورٹ کر کے آپ نے گودام بھر لیے, آپ کے پاس جگہ نہیں ہے, ریٹ سرکاری آپ نے وہ دیا, اور کسان کہہ رہا ہے کہ 2500 میں بھی کوئی لینے کے لیے تیار نہیں ہے. اور وہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ پوری ٹرالیاں اور ٹرک جو ہے وہ سڑکوں پر
وہ گرا رہے ہیں، احتجاج کر رہے ہیں کہ جناب یہ حالات ہیں ہمارے ساتھ. اور پنجاب میں ہی مسلم لیگ نون نے سب سے بڑا نقصان، مسلم لیگ نون کو پنجاب میں ہی اس گندم کے معاملے پہ ہی ہو رہا ہے. اب اس لیے جو ہے نا کہا جا رہا ہے کہ شہباز شریف نے حنیف عباسی کو اشارہ کیا کہ ٹھیک ہے آپ لگے رہو، تاکہ ہم یہ تاثر دے سکیں کہ یہ سارا کچھ جو ہے وہ نون لیگ کا نہیں، یہ جناب وہ ہے. اب تحقیقات کا حکم تو دے دیا گیا ہے، لیکن کہا جا رہا ہے کہ پی ایس سی کو کیوں نہیں دیا گیا، پی ایس سی کیوں نہیں کر رہی ہے، پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کیوں نہیں کر رہی. باقی یعنی تحقیقات میں ظاہر ہے آپ کو پتہ ہی ہے کون کون نام ہے. سب سے زیادہ نام انوار الحق کاکڑ کا آئے گا، اور حنیف عباسی کا انوار الحق کے کاکڑ کے اوپر قسم اٹھا کے کہنا تو مطلب یہ ہے کہ بہت کلوز، یعنی اس کو اشارہ ملا ہے کہ آپ نے یہ کرنا ہے. اور ظاہر ہے انوار الحق کاکڑ کا یہ کہنا ہے کہ جناب میں اگر بولا تو فارم 47 سے بہت سی چیزیں سامنے آئیں گی. تو یہ صورتحال جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھنی تھی، ابھی تک اتنا ہی.